सारी जिंदगी वितर की नमाज गलत अदा करते आ रहे थे हम। इमेजिन दैट। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। बचपन से हमें बताया जा रहा है कि सेकंड रकत में बैठना है, तहियात पढ़ना है, फिर थर्ड रकत में खड़े होना है और फिर थर्ड रकत में रुकू में जाने से पहले दुआए कुनूत पढ़नी है। लेकिन नबी अलैहि सलाम की सुन्नत थी कि वो कुनूत नाज़िला पढ़ा करते थे। नबी अलैहि सलाम की सुन्नत थी कि वो सेकंड रकत में बैठते नहीं थे, थर्ड में डायरेक्टली खड़े हो जाया करते थे ताकि मगरिब से अपनी वितर को डिफरेंशिएट कर लें। इनफैक्ट नबी अलैहि सलाम की सुन्नत तो ये भी थी कि वो 2 रकतें वितर की अदा किया करते थे, सलाम फेरते थे और उसके बाद एक सिंगल रकत अदा किया करते थे, बिकॉज वितर लिटरली मींस ऑड। लेकिन हमें तो सारी जिंदगी बताया ही यही तरीका गया था। अगर हमने गलत नमाज पढ़ी है तो इसमें हमारा क्या फॉल्ट? हमारा फॉल्ट ये है कि हम नेग्लिजेंट थे, हमने इल्म हासिल नहीं किया। मूव ऑन। थर्ड रकत में एक और एडिशन ये भी होता है कि कुनूत नाज़िला पढ़नी होती है। नाउ सब कॉन्टिनेंट में ये कल्चर है कि कुनूत नाज़िला की जगह दुआए कुनूत पढ़ी जाती है। दुआए कुनूत इज अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका एंड कुनूत नाज़िला इज अल्लाहुम्मा हदीनी फीमा हदैत। ये दो डिफरेंट दुआएं हैं। आमतौर पर कि बाज़ औक़ात कुछ लोग किसी हदीस पर मुत्तले होते हैं तो वो ये समझते हैं कि ये वो रिवायत है, वो हदीस है कि जो हमने देख ली, हमें मिल गई। हालांकि ये किसी और की रिसर्च होती है और उर्दू में इन्होंने उम्मी तौर पे पढ़ी होती है। इसे पढ़कर ये समझते हैं कि पिछले जितने भी अफराद थे वो गलती पर थे और अब हमें सही तरीका मिल गया। सबकी जो वितर की नमाजें थीं वो गईं, या इस तरह की दीगर जो अहादीस तय्यबा की रोशनी में ये बात करते हैं कि पिछलों की सारी नमाजें ख़राब, तो वो गलत तरीका इख्तियार करते रहे, गलत तरीके से नमाज पढ़ते रहे। ये बचकाना बातें हैं। अब रही वो हदीस मुबारका कि जिसको पढ़कर और जिसको सुनकर लोग तशवीश के अंदर मुब्तला होते हुए हैं और ये समझे कि गोया कि आज तक जितनी वितर पढ़ी गई वो सारी की सारी गलत तरीके से पढ़ी गई, सारी की सारी गलत हो गई वितर की नमाजें। तो ये गलत फहमी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वितर अदा करने का जो तरीका नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की अहादीस तय्यबा से साबित है, वो वही है जो अहनाफ अदा करते हैं। यानी वितर 3 रकात अदा किए जाएंगे और उसके आखिर में ही सलाम फेरा जाएगा और रुकू से पहले दुआए कुनूत पढ़ी जाएगी। और दुआए कुनूत जो हमारे यहाँ मारूफ है वही दुआए कुनूत सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान से साबित है और ये तमाम बातें अहादीस तय्यबा की कुतुब से साबित होती हैं। सुनन नसाई की हदीस नंबर 1699 जो सही सनद के साथ मरवी है, सैयदना उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूतिरु बिसलासी रकात कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम 3 रकातें वितर अदा करते थे। पहली रकात में सूरतुल आला, दूसरी रकात में सूरतुल काफिरून, तीसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे। व यक़नुतु क़ब्ल रुकू, और आप रुकू से पहले कुनूत पढ़ा करते थे। और जब आप नमाज पढ़कर फारिग हो जाते तो पढ़ते सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। 3 मरतबा आप अलैहिस्सलाम ये तस्बीह पढ़ा करते थे। ये 1699 की रिवायत है और इसी तरह सुनन नसाई की 1710 1701 हदीस मुबारका बिल्कुल यही अल्फाज के साथ मरवी है और उसमें हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हुए फरमाते हैं कि वला युसल्लिमु इल्ला फ़ी आखिरिहिन्ना, कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम वितर में आखिर में सलाम फेरा करते थे। यानी दूसरी रकात पे सलाम नहीं फेरते थे, तीसरी रकात पे जाके सलाम फेरा करते थे। तो इन दोनों अहादीस तय्यबा से वाज़ेह हो गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम 3 रकातें वितर अदा करते थे। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में बहुत सारी रिवायात और आसार और अहादीस तय्यबा इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाहि तआला अलैह इस हवाले से लेकर आए हैं। उनमें से चंद एक मुलाज़ा फरमाएं। हज़रत सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं, हदीस नंबर है 6912, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युसल्लिमु फ़ी रकातैल वित्र, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र की दूसरी रकात के ऊपर सलाम नहीं फेरते थे। सलाम फेरने का तरीका वही जो हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान फरमाया। और फिर इसके बाद ये सिलसिला आगे चलता है। तो इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाहि तआला अलैह जो इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम के उस्ताद हैं, ये अल मुसन्नफ़ की रिवायत नंबर 6911 में रिवायत करते हैं कि अबू इसहाक़ कहते हैं कि कान अस्हाबु अली व अस्हाबु अब्दुल्लाह ला युसल्लिमूना फ़ी रकातैल वित्र, यानी हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जितने शागिर्द थे वो वित्र की दूसरी रकात पर सलाम नहीं फेरते थे। बल्कि 6904 में इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपनी सनद के साथ हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह से रिवायत करते हैं। वो फरमाते हैं कि अजमअल मुस्लिमूना अला अन्नल वित्र सलासुन ला युसल्लमु इल्ला फ़ी आखिरिहिन, यानी मुसलमानों का इस पर इजमा है कि वित्र 3 रकातें हैं और उसके आखिर में ही सलाम फेरा जाएगा। तो ये तो तवातुर के साथ सिलसिला चलता हुआ आ रहा है 3 रकात वित्र अदा करने का और उसके आखिर में सलाम फेरने का। ये कोई नया तरीका नहीं, ये कोई गलत तरीका नहीं, ये वही तरीका है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, जो सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान था और जिस पर मुसलमानों का कर्न अव्वल से इजमा रहा है। इसी तरह वो जो दुआएं पढ़ी जाती हैं और उसमें तफरीक करने की कोशिश की गई कि दुआ कुनूत और है और दुआ कुछ और है, ऐसा नहीं है। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान में से हज़रत सैयदना उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिनकी रिवायत सुनन नसाई के हवाले से गुजरी,
ان کا دعائے قنوت کے پڑھنے کا انداز کیا تھا، کیا الفاظ تھے؟ مصنف عبد الرزاق کی حدیث نمبر 4970 میں ہے کہ عن ابی بن کعب انه كان يقول اللهم انا نستعینک ونستغفرک ونثنی علیک فلا نکفرک. آخر تک یہ دعا انہوں نے ذکر کی کہ وطر کے اندر حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ یہ الفاظ پڑھا کرتے تھے. اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت نمبر 6965 میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ابو عبد الرحمن روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ علمنا ابن مسعود ان نقرع فی القنوت، یعنی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہمیں یہ سکھایا کرتے تھے کہ ہم قنوت اس طرح پڑھیں. اور دوسری روایت کے اندر فی الوتر کے الفاظ ہیں کہ وطر میں قنوت اس طرح پڑھیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک. یہ آخر تک وہی الفاظ کے جو ہمارے یہاں پر پڑھے جاتے ہیں. تو یہ دعائے قنوت کے الفاظ بھی الحمدللہ احادیث طیبہ سے ثابت ہیں. اب ہوتا یہ ہے عام طور پر کہ بعض اوقات کچھ لوگ کسی حدیث پر مطلع ہوتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ روایت ہے، وہ حدیث ہے کہ جو ہم نے دیکھ لی، ہمیں مل گئی، حالانکہ یہ کسی اور کی ریسرچ ہوتی ہے اور اردو میں انہوں نے عمومی طور پہ پڑھی ہوتی ہے. اسے پڑھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے جتنے بھی افراد تھے وہ غلطی پر تھے اور اب ہمیں صحیح طریقہ مل گیا. سب کی جو وطر کی نمازیں تھیں وہ گئیں، یا اس طرح کی دیگر جو احادیث طیبہ کی روشنی میں یہ بات کرتے ہیں کہ پچھلوں کی ساری نمازیں خراب، تو وہ غلط طریقہ اختیار کرتے رہے، غلط طریقے سے نماز پڑھتے رہے. یہ بچکانہ باتیں ہیں. اب رہی وہ حدیث مبارکہ کہ جس کو پڑھ کر اور جس کو سن کر لوگ تشویش کے اندر مبتلا ہوئے ہیں اور یہ سمجھے کہ گویا کہ آج تک جتنی وطر پڑھی گئیں وہ ساری کی ساری غلط طریقے سے پڑھی گئیں، ساری کی ساری غلط ہو گئیں وطر کی نمازیں. تو یہ غلط فہمی ہے. اول تو یہ سمجھ لیں کہ ایسی احادیث طیبہ یہ علماء پر مخفی نہیں ہوتی، ان کے علم میں ہوتی ہیں اور ان کے محمل کیا ہوتے ہیں، ان کا معنی کیا ہوتا ہے، ان کا مطلب کیا ہوتا ہے، یہ کس مقام کے لیے ہیں، یہ سب ان کے علم میں ہوتا ہے. صدیوں پہلے ہمارے علماء ان تمام باتوں کے جوابات اپنی کتابوں میں دے چکے ہیں. امام ابو جعفر طحاوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، علامہ علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مرقات المفاتی میں تمام نے اس کے جوابات دیے ہیں. اور ہم جب احادیث طیبہ پر غور کرتے ہیں تو پھر اس حدیث پاک کا وہی معنی ظاہر ہوتا ہے کہ جو علماء احناف نے اس کا جواب دیا ہے. پہلے تو وہ حدیث مبارکہ کیا ہے وہ پوری جب پڑھی جاتی ہے تو معنی بالکل واضح ہو جاتا ہے. مستدرک حاکم کی حدیث پاک ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وطر 3 رکعت نہ پڑھو کہ اسے مغرب کے مشابہ کر دو، لیکن 5 رکعتیں پڑھو، 7 رکعتیں پڑھو، 9 رکعتیں پڑھو یا 11 رکعتیں پڑھو یا اس سے زیادہ پڑھو. یہاں وطر کو 3 رکعت اس انداز میں پڑھنا کہ یہ مغرب سے مشابہ ہو جائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما کر اس سے زیادہ پڑھنے کی اجازت عطا فرمائی. اس کا معنی علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ عمدۃ القاری میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ لا توتروا بثلاث رکعات وحدها من غیر ان يتقدمها شیء من التطوع، یعنی مغرب کی وطر کی رکعتیں جو ہیں ان کو اس انداز میں نہ پڑھو، 3 رکعتیں اس انداز میں نہ پڑھو کہ اس سے پہلے کوئی نفل نہ ہو، بلکہ اس سے پہلے 2 رکعتیں، 4 رکعتیں، 6 رکعتیں، 8 رکعتیں، 10 رکعتیں یہ ہونی چاہیے، کیونکہ مغرب سے پہلے نفل نہیں ہوتے. جب مغرب سے پہلے نفل نہیں ہے تو اب اس انداز میں وطر ادا نہ کرو کہ وطر سے پہلے بھی نفل نہ ہو، کیونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس کے برخلاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمومی طور پر جو آپ پڑھتے تھے اس میں وطر سے پہلے نوافل ہوتے تھے. عام طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وطر پڑھنا یہ تہجد میں ہوتا تھا، اور پہلے آپ تہجد کی نماز ادا کرتے، پھر اس کے بعد آپ وطر ادا کیا کرتے تھے. تو اول تو اس حدیث پاک سے خود اس کی تائید ہو رہی ہے کہ زیادہ رکعتیں پڑھنے کا حکم ارشاد فرمایا. پھر اس کے بعد صحیح بخاری شریف میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو معمول سیدتنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا کتاب التہجد کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی 8 رکعتیں پڑھتے پھر وطر پڑھتے، کبھی 6 رکعتیں پڑھتے اس کے بعد وطر پڑھتے، کبھی آپ 4 رکعتیں پڑھتے اس کے بعد وطر پڑھتے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 رکعتیں پڑھتے اس کے بعد وطر ادا کرتے. تو طریقہ کار یہ تھا کہ اس انداز میں وطر کو ادا کرو. اور مسند احمد کی ایک سند قوی کے ساتھ حدیث پاک ہے، حدیث نمبر 3271، اور اس کا بہت بڑا حصہ یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے کہ سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کھڑے ہوئے، یعنی بیدار ہوئے، اور آپ نے مسواک فرمائی، پھر اس کے بعد آپ نے 2 رکعتیں پڑھی، پھر آپ نے آرام فرمایا، پھر آپ کھڑے ہوئے، پھر آپ نے مسواک فرمائی اور وضو کیا، 2 رکعتیں پڑھی، حتیٰ کہ آپ نے 6 رکعتیں ادا کی. ثم اوتر بثلاث، اس کے بعد آپ نے 3 رکعتیں وطر ادا کی. یعنی پہلے نوافل پڑھے پھر اس کے بعد 3 رکعت وطر ادا کر رہے ہیں. تو اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ مغرب کے مشابہ نہ پڑھنا، مغرب کی طرح نہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح مغرب سے پہلے نوافل نہیں ہوتے ایسا وطر میں نہیں ہونا چاہیے. وطر کے اندر اس سے پہلے
کچھ نہ کچھ رکعتیں، 2 رکعتیں، 4 رکعتیں، 6 رکعتیں یہ پڑھ لینا چاہیے۔ تو جب آپ ان تمام تر احادیث طیبہ کو دیکھیں گے تو معنی بالکل واضح ہو جائے گا، ورنہ تو پھر احادیث میں نعوذ باللہ آپ کو تعرض نظر آئے گا۔ تو علم حاصل کرنا چاہیے، اور بالکل حاصل کرنا چاہیے کہ یہ حکم ہے، اور الحمدللہ علماء اس کی ترغیب ہمیشہ دلاتے رہے، لیکن علم ہمیشہ علم والوں سے حاصل کرنا چاہیے، جو طریقہ کار ہے، جو درست راستہ ہے، اسی انداز میں علم حاصل کرنا چاہیے، ورنہ پھر گمراہی کی طرف بندہ چلا جاتا ہے۔ اسی لیے سیدنا محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ ان هذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم، بے شک یہ علم دین ہے، تو ذرا غور کر لو تم اپنا دین کس سے حاصل کر رہے ہو۔ تو علماء اہل سنت سے، معتمد علماء سے علم حاصل کریں گے تو بات بالکل واضح ہو جائے گی، ورنہ اسی طرح خود بھی راہ سے ہٹتے رہیں گے، دوسروں کو بھی راہ سے ہٹاتے رہیں گے۔